السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں بوجھوں میں آسانی کے لیے ایک دعا سیکھیں گے. سورۃ البقرہ کی آخری آیت کا یہ حصہ ہے, پڑھ کر سناتا ہوں ایک بار. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اے ہمارے رب, ہم سے مؤاخذہ نہ کر اگر ہم بھول جائیں یا خطا کر جائیں. اے ہمارے رب, ہم پر کوئی بوجھ نہ ڈال جیسے تو نے ان لوگوں پر ڈالا جو ہم سے پہلے تھے. اے ہمارے رب, ہم سے وہ چیز نہ اٹھوا جس کی ہم میں طاقت نہ ہو. ہم سے درگزر کر, ہمیں بخش دے, ہم پر رحم کر, تو ہی ہمارا مددگار ہے. سو کافر قوم کے مقابلے میں ہماری مدد فرما. اس ویڈیو میں اتنا ہی. اللہ حافظ.